أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين حضرات، آپ دیکھ رہے ہیں زویا لائف ہیلتھ کیئر. ناظرین، آج ہم اس ویڈیو میں آپ کو ایک زبردست وظیفہ بتائیں گے، مردانہ کمزوری کا عمل. اور یہ جو عمل ہے، خاص طور پر میں ان لڑکوں کے لیے لے کر آیا ہوں جن کو مردانہ کمزوری کا آج کل سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ناظرین، یہ جو عمل ہے آپ نے 7 دن تک کرنا ہے. عمل کرنے کے بعد آپ کو رزلٹ بہت اچھا ملے گا اور ناظرین آپ خوش بھی ہوں گے. ناظرین، اس عمل کی اجازت بالکل عام ہے، آپ یہ عمل پڑھ سکتے ہیں. آپ کو مجھ سے یا کسی اور سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بس اللہ کا نام لے کر آپ یہ عمل شروع کر دیں. مگر جب آپ عمل شروع کریں، آپ نے ہمیں ضرور بتانا ہے، ہم سے رابطہ کرنا ہے کہ میں یہ عمل شروع کرنے والا ہوں، تاکہ ہم آپ کی کامیابی کے لیے خاص دعا کریں کہ آپ کو اپنے مطلوبہ مقصد میں کامیابی ملے. ناظرین، آپ نے یہ عمل اس طرح سے شروع کرنا ہے، رات کو سونے سے پہلے کرنا ہے اور عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد کرنا ہے. عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے ایک گلاس پانی کا لینا ہے اور اسی جگہ بیٹھے رہنا ہے، ٹھیک ہے، جہاں آپ نے نماز ادا کی ہے. اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھنی ہے. اس کے بعد آپ نے آیت الکرسی 3 بار پڑھنی ہے. پھر آپ نے 100 بار اسم مبارک یا کاویو پڑھ کر اس پانی پر دم کر لینا ہے اور وہ پانی آپ نے پینا ہے. ناظرین، یہ پانی تقریباً آپ نے 7 دن تک پینا ہے عشاء کی نماز کے بعد. انشاءاللہ تعالی جب آپ یہ عمل کریں گے، آپ کو بہت جلد فائدہ حاصل ہوگا اور رزلٹ بھی بہت جلد ملے گا اور اچھا ملے گا. اگر آپ مجھ سے کوئی بات پوچھنا چاہتے ہیں یا کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو سمجھ نہیں آئی، تو آپ مجھے اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، تو ہمارے چینل زویا لائف ہیلتھ کیئر کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں، تاکہ آپ کو آگے آنے والی ویڈیوز کی معلومات ملتی رہے. جزاک اللہ.